मुद्दस्सिर फ़ारूक़ी थानवी। मुस्कुराते रहिए, लोगों को मुस्कुराने का मौका दीजिए ताकि आप अपनी ख्वाहिशात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से पूरी करा सकें जो उसके लामहदूद ख़जानों में आपके लिए छुपी हुई हैं। अगर मैं और आप अपने नीचे वालों के साथ, मुलाज़मीन के साथ, ताबईन के साथ, घर वालों के साथ, रिश्तेदारों के साथ उनके हुकूक़ अदा करते रहेंगे तो कोई शक नहीं कि अल्लाह मेरी और आपकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी कर देगा। नमाज़ पढ़ें, कुरान मजीद पढ़ें, अमल करें, ज़कात दें, सदक़ात दें, खैरात दें, रमज़ान शरीफ के रोज़े रखें, सब्र करें, नापतोल में कमी नहीं करें। यही मेरे नबी का दीन है, यही सहाबा की शान है। मिलजुल के रहना है, इस्लाम के लिए डट के खड़े हो जाएं। कोई दुश्मन आपका बाल भी भीगा नहीं कर सकता अगर अल्लाह की मदद आपके साथ है। नाज़रीन किराम, तवक्कल सिर्फ़ अल्लाह पर होना चाहिए। वमन यतवक्कल अलल्लाहि फ़हुव हस्बुहु वकफ़ा बिल्लाहि वकीला। जिसने अल्लाह पर तवक्कल किया उसके लिए अल्लाह काफ़ी है। फिर वो मामला उसके रिज़्क़ का हो, ईमान का हो, सेहत का हो, मामलात का हो, घर बार का हो, दुकान का हो, फैक्ट्री का हो, नौकरी का हो, कारोबार का हो, आल औलाद का हो, अल्लाह देते हैं। अल्लाह नहीं चाहते तो कोई नहीं दे सकता। ये माल औलाद सब अल्लाह की देन है कि बहनों को, बेटियों को घरों में ज़लील मत करें, रुस्वा मत करें दूसरों की बेटियों को घरों के अंदर। ये औलादें अल्लाह की देन होती हैं। अल्लाह चाहते हैं तो बेटे देते हैं, चाहते हैं तो बेटियां दे देते हैं, चाहते हैं तो दोनों दे देते हैं, चाहते हैं तो कुछ भी नहीं देते। ये सब कुदरत सिर्फ़ मेरे अल्लाह के पास है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। ये कुदरत मर्द और औरत के हाथ में नहीं है। नाज़रीन इकराम, ये सिर्फ़ कुदरत मेरे अल्लाह के हाथ में है। अगर मेरे और आपके अमल सालिह हैं तो मुझे और आपको अल्लाह बार बार अपने आगे झुकने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएगा। अगर मेरी और आपकी नमाज में खला है, मेरी और आपकी नमाज में कोताही है, तो मुझे और आपको अपने नफ्स को पाक करने की, अपनी इस्लाह करने की ज़रूरत है कि मुझसे और आपसे नमाज क्यों छूटती है। हमें सोचना है क्यों हमें अल्लाह अपने लिए नहीं चुनता, अपने घर बुलाने के लिए नहीं चुनता। मैं और आप क्यों अल्लाह के घर नहीं जा पाते? क्योंकि नाज़रीन किराम, मेरे और आपके घर भी सिर्फ़ वो शख्स आ सकता है जिसके लिए मैं अपना दरवाज़ा खोलता हूँ, मेरे घर के अंदर आता है। जिसके लिए मैं दरवाज़ा ना खोलूँ, फिर चाहे वो फ़कीर हो या वज़ीर हो, मेरे घर में दाखिल नहीं हो सकता। अपने घर के दरवाज़े अल्लाह मेरे और आपके लिए खोल दे। ये मसाजिदें मुझसे और आपके दम से आबाद होनी है। अगर ये मस्जिदें मेरे और आपके दम से आबाद हो जाएंगी तो हमारे घराने आसमान पे ऐसे चमकेंगे जैसे चाँद सितारे चमकते हैं। ज़मीन पे चमकने वाले वो घर होते हैं जिन घरों में नमाज होती है, कुरान होता है, अल्लाह का फरमान होता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन आम होता है। सहाबा की शान देखें, सहाबाओं से सीखें, तारीख़ें उठाएं, पढ़ें। बच्चों को शेक्सपियर पढ़ाना चाहते हैं, नेल्सन मंडेला पढ़ाना चाहते हैं, पढ़ाइए। डॉक्टर बनाइए, इंजीनियर बनाइए, एयरफोर्स में भेजें, फोर्स में भेजें, जहाँ मर्ज़ी भेजें। लेकिन नाज़रीन किराम, उनको अल्लाह का दीन सिखाइए, अल्लाह के नबी का दीन सिखाइए। बताइए हज़रत अली करमल्लाहु वजहू की क्या जसारत थी, क्या जुर्रत थी, किस तरह इस्लाम के लिए लड़े। अपने पीठ पे खंजर खा लिए लेकिन दीन इस्लाम से मुँह नहीं मोड़ा। आज मेरी और आपके आने वाली नस्ल इस्लाम से बहुत दूर करती गई है। इसका पहला सवाल वालिदैन से होगा, मुझसे और आपसे होगा। जब तक मैं और आप इस्लाम अपने घर में ख़ुद नहीं लाएंगे, हुकूमत की ज़िम्मेदारी नहीं है कि वो मेरी और आपकी औलादों को इस्लाम पे ला सके, इस्लाम में ला सके। या अय्युहल्लज़ीना आमनु दुखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़्फ़ा, ईमान वालों पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। अल्लाह ने मुझ पर आप पे नबी भेजे हैं, कुरान भेजा, कुरान को नाजिल किया। ये कोई और थोड़ी हमें आपको सिखा सकता। ये तो हमें आपको ख़ुद सोचना है कि हम किस नबी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, किस अल्लाह वहदहू ला शरीक खालिकुल मखलूक हाकिमुल महकूम राज़िकुल मरज़ूक़ बासितुल मबसूत राफ़िउल मरफ़ूअ के मानने वाले हैं, पहचानने वाले हैं। हमें पता है कि ये सारी दुनिया, कुल्लु कायनात, ये सब मेरे अल्लाह वहदहू ला शरीक की है, जिसने मुझे और आपको बनाया, पैदा किया, खिलाया पिलाया, कब्र तक की ज़िंदगी, कब्र से हशर, हशर के बाद की ज़िंदगी, सब मेरी और आपकी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लिख दी है। नाज़रीन किराम, अपने बच्चों को बताइए कि रिज़्क़ अल्लाह के ख़जानों से मिलता है। हमारा क़िबला ठीक होना चाहिए, हमारी रास्ता दुरुस्त होना चाहिए, बाकी रिज़्क़ अल्लाह के ख़जानों में है। हमने अपने बच्चों को रिज़्क़ के पीछे भगा भगा के दीन से दूर कर दिया। वो समझता है कि डिग्रियों में रिज़्क़ है, नौकरियों में रिज़्क़ है, कारोबार में रिज़्क़ है, दुकानों में रिज़्क़ है, कारखानों में रिज़्क़ है। नहीं नाज़रीन किराम, रिज़्क़ सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़जानों में है। अल्लाह जिसे चाहते हैं अता करते हैं, जिसे नहीं चाहते उसको नहीं अता करते। कौन है जो अल्लाह से मांगना चाहता है, कौन है जो अल्लाह से लेना चाहता है? उस काम के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताक़रातें बनाई हैं मेरे और आपके लिए।
ہم اور آپ اپنی مغفرت کروائیں، رزق میں اضافہ چاہتے ہیں۔ جیسے مفتی صاحب نے بتایا لیلۃ الجیسہ جیسی بڑی بڑی راتیں اللہ نے ہمارے اور آپ کے لیے انعام کے طور پہ پیش کر دیں۔ یہاں پہ کہیں پہ کوئی راشن بٹتا ہے تو لوگ لائن لگا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، کوئی انعام بٹتا ہے تو لائن لگا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، افطاری کا ایک چھوٹے سے ڈبے کے پیچھے لوگ لائن لگا کے کھڑے ہیں۔ اور میرا اللہ جو میرے اور آپ کو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، میری اور آپ کی مغفرت کرنا چاہتے ہیں، فضل کرنا چاہتے ہیں، کرم کرنا چاہتے ہیں، رحم کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ چاہتے ہیں کہ میں اپنے بندوں کو بخش دوں، کیونکہ وہ مجھے اور آپ کو جہنم میں نہیں ڈالنا چاہتا، اسی لیے تو اللہ نے مجھے اور آپ کو مسلمان بنایا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا داعی بنایا۔ اللہ چاہتے تو ہمیں اور آپ کو بھی کافر ماؤں کے پیٹ میں اتار دیتے، لیکن اللہ مجھے اور آپ کو ان بالخصوص روحوں میں اللہ کی ہم محبت والی روحیں تھیں جنہیں اللہ نے عالم ارواح سے اتار کے مسلمان ماؤں کے پیٹ میں اتار کے مجھے اور آپ کو اللہ اور اس کے رسول کا داعی بنا دیا۔ ہم اور آپ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں۔ قرآن مجید فرقان حمید کے پڑھنے والے، اس کو سمجھنے والے، اس کو عمل کرنے والے بن جائیں۔ صحابہ کی تاریخوں کو اٹھا کے پڑھیں، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عمر فاروق امیر المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زندگی کیسے گزاری، کس طرح حکمرانی کی، کس طرح عدل کیا، انصاف کیا۔ آج میرے شہر میں، میرے ملک میں عدالتوں میں کہیں انصاف نہیں ہے، سب جگہوں سے انصاف کا جنازہ نکال دیا گیا ہے۔ ناظرین کوئی بات نہیں ہے، زندگی امیر کی، غریب کی، شریف کی، جاہل کی، بدماش کی، پڑھے لکھے کی، سب کی گزر جائے گی۔ کون کیا ساتھ لے جائے گا اپنے قبر میں؟ کون کیا لے جائے گا؟ جنہوں نے بڑی بڑے وقت حکومتیں کی، جنہوں نے بڑے بڑے تخت و تاج سنبھالے، وہ کیا لے گئے؟ اسی زمین کے نیچے میں نے اور آپ نے جانا ہے، اور جو لے کے جانا ہے وہ ہے نامہ اعمال، جو میرے اور آپ کے دھانے ہاتھ میں ہوگا۔ ناظرین کرام، اس کے لیے مجھے اور آپ کو نہ صرف حقوق اللہ بلکہ حقوق العباد ادا کرنے ہوں گے۔ بار بار اس بات کی ترغیب تلقین کرتا رہتا ہوں تاکہ میری اپنی اصلاح ہو سکے، میرا نفس پاک ہو سکے۔ جب میں اپنے گھر والوں کے ساتھ ڈیل کروں تو مجھے لگے کہ میں منافقت نہیں کر رہا، میں جو بات ٹی وی پہ کہتا ہوں وہ میرے دل سے ہوتی ہے، اور جو میرے دل میں ہے وہ میرے گھر والوں کے لیے بھی ہو۔ ایسا نہ ہو کہ میں ٹی وی کے اوپر میرے معاملات کچھ اور ٹی وی سے پیچھے میرے معاملات کچھ۔ ناظرین کرام، اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنا چاہتے ہیں، تو مجھ پر اور آپ پر واجب ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کریں، دین کو سمجھیں، عمل کریں، اپنے گھروں میں دین لائیں، اپنی نسل کو اندر لائیں، تاکہ ہمارے اور آپ کے بچے بھی محمد بن قاسم بن سکیں، ہمارے اور آپ کے بچے بھی دین کے لیے، اسلام کے لیے مجاہدین اسلام بن سکیں، اسلام کے پلر بن سکیں، اسلام کے لیے کھڑے ہو سکیں، ہمارے اور آپ کے بچے اسلام کے لیے داعی بن جائیں، اللہ کے رسول سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی حفاظت کریں۔ اللہ قرآن مجید فرقان حمید میں فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، جس ذکر کو میں نے نازل کیا اس کی حفاظت کی ذمہ داری میرے اللہ رب العزت نے لے لی۔ ناظرین کرام، یہ قرآن مجید فرقان حمید جیسی عظیم کتاب اگر اللہ نے آپ کو بیٹے دیے ہیں، ان کے سینوں میں محفوظ کرا دیجئے، ان کو حافظ قرآن بنا دیجئے۔ یہ مت سوچئے کہ 3 سال 5 سال 4 سال یہ مدرسے میں رہیں گے تو اسکول کیسے جائیں گے۔ اسکول جانے والوں نے کیسے تیر مار لیا، ڈگریاں لیے گھوم رہے ہیں، ملک کے حالات، معیشت سب آپ کے سامنے ہیں، بڑی بڑی ڈگریوں والے بھی بیچارے پریشان ہیں، پریشان حال ہیں۔ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا، کہ جو امت میرے ذکر سے غافل ہو گئی، اس کے اوپر جو ہدایت کی کتاب سے غافل ہو گئے، اس کے اوپر معیشت کو سخت کر دیا۔ ناظرین کرام، اللہ رب العزت کے دین کو پکڑ کے رکھنا ہے، نمازیں پڑھتے رہیے، روزے رکھتے رہیے۔ چلتے ہیں ناظرین کرام پروگرام کے اختتام کی طرف۔ بہت شکریہ، آپ دیکھ رہے تھے پروگرام مسکراتا رمضان، میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروقی تھانوی۔ حضرت مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ، تشریف لائے۔ جناب اعظم مصطفی صاحب آپ کا بہت مشکور، آپ تشریف لائے۔ جناب عاقب علی صاحب آپ نے اچھا نعتیہ کلام پیش کیا، میں آپ کا بہت مشکور ہوں۔ میرے ساتھ بیٹھی ہیں میری بہن الماس صاحبہ، میں ان سے گزارش کروں گا کہ بہت اچھا فارسی کا کلام سناتی ہیں، چلتے چلتے پروگرام میں آخری کچھ اشعار فارسی کے کلام پیش کریں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، میں ہوں آپ کا میزبان مدثر فاروقی تھانوی۔ ایک مرتبہ پھر ملاقات ہوگی نئے پروگرام میں، نئے پینلسٹ کے ساتھ، نئے نعت خوانوں کے ساتھ، ایک نئے مضمون کے ساتھ۔ اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ گل رختا مختا نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی را بلبل زتو آموختا شیرین
سخنیرا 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 گلزر و خطا مختار خیات ازل دوختا بر قامت زیبا خیات ازل دوختا بر قامت زیبا درکد تو ای جامائے درکد تو ای جامائے سروے چمنیرا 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 گلزر و خطا مختار ہر کس کے لبے لال تورا دیدہ بدل گفت ہر کس کے لبے لال تورا دیدہ بدل گفت حقا کے چے خوش کندہ عقیقے یمنیرا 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 حقا کے چے خوش کندہ عقیقے یمنیرا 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 گلزر و خطا مختار درش کے تو دندان شکر است درش کے تو دندان شکر است تو جان رسانی دے ویسے قرنیرا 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 تو جام رسانی دے ویسے قرنیرا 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 گلزر و خطا مختار از جامیے بیچارہ رسا دید سلامے از جامیے بیچارہ رسا نید سلامے بردرگاہ دربارے بردرگاہ دربارے رسول مدنیرا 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 بردرگاہ دربارے رسول مدنیرا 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 گلزر و خطا مختار نازک بدنیرا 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 بلبل گلزتو مختار شیری سخنیرا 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 سخنیرا